नाज़रीन, मैं हूँ डॉक्टर इमराना मुश्ताक और आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। नाज़रीन, एक वाक़या मैं आपको सुनाती हूँ। कुछ अर्सा पहले हमारे घर में सर्वेंट क्वार्टर है, जहाँ मैं कोई ना कोई फैमिली रखती हूँ, अपने जो मेरी हेल्पर्स होते हैं। तो वो मेरी हेल्पर्स थीं, तो एक दिन उनमें से दो थी वो हेल्पर्स, देवरानी जिठानी थीं। तो एक दिन वो आई तो बड़ी घबराई हुई थी, तो कहने लगी कि जी मेरे भाई का मर्डर हो गया, तो मैं जा रही हूँ ना। तो नज़दीक ही उसने कहा कि उसकी उसकी पेरेंट्स रहते थे, तो वो चली गई। मैं बड़ी हैरानी, किसने किया, मेरे को कोई पता नहीं जी, कोई पता नहीं जी। एक दो दिन तो वो इस तरह कहती थी। फिर उसने बताया कि जी उसका मर्डर जो है ना, मेरी भाभी ने कर दिया, यानी उस लड़के की बीवी ने मर्डर कर दिया। वजह कुछ भी नहीं ख़ास बताती थी, और वो घबराई हुई थी, और कुछ इस तरह का चक्कर था। मुझे फिर आहिस्ता आहिस्ता पता चला कि वाक़या यूँ था कि वो जो उस लड़के की बीवी थी, वो उस लड़के को पसंद नहीं करती थी। पेरेंट्स ने, हर दो पार्टीज़ ने जो है, फैमिलीज़ ने ज़बरदस्ती उस बच्ची की शादी कर दी थी। और वो बच्चा, लड़का जो था, वो थोड़ा सा मेंटली रिटार्टेड भी था, जिसका मर्डर हुआ था, जो उस लड़की का शौहर था। थोड़े अरसे के बाद उसकी अपनी देवर के साथ दोस्ती हो जाती है, और वो दो देवर से शादी करना चाहती है। तो ज़ाहिर है वो दोनों भाई थे, तो वो तो तलाक देने को तैयार नहीं था। तो उसका उन्होंने ये तरीका निकाला कि एक दिन घर में कोई भी नहीं था, माँ बाप भी गए हुए थे, तो वो घर में ही कोई एक छोटी सी कुटिया सी, एक तरफ कोई कोठड़ी सी बनी हुई थी, उसमें ले जाके उन्होंने उसको, दोनों यानी भाभी ने और देवर ने, उसने अपने शौहर को जो है वो लेके गए उस कमरे में, और उसका जो है ना, वो इस तरह उसका मर्डर किया कि ऐसे लगे कि वो खुद जो है फांसी के फंदे पे लटक गया। बहरहाल इन्वेस्टिगेशन हुई तो पता चला कि वो लड़की जो है, उसने और उसके भाई के साथ मिलके उसके, इस लड़के के, उसने उसका मर्डर कर दिया। लड़की का इंटरव्यू की मैंने किसी टीवी चैनल पे चलते हुए देखा, तो पता चला कि जो वो लड़की कहती कि जी कसूर तो मेरे माँ बाप का है। जब मैं कहती थी कि मैंने इससे शादी नहीं करनी, और मेंटली लड़का ठीक नहीं था, मैं शुरू से ही उसके भाई के साथ शादी करना चाहती थी, तो मेरे पेरेंट्स ने जो है वो ज़बरदस्ती की, और आज मैं भी जेल में हूँ, और वो जिसके साथ शादी की वो वैसे मर गया है, और मेरा देवर भी जो है वो भुगत रहा है। इससे ही रेलेवेंट एक और मैं आपके साथ वाक़या शेयर करती हूँ, फिर हम इस पर गुफ्तगू करते हैं। अभी हालिया आपने मुल्तान में देखा कि एक शौहर ने अपनी बीवी को जो है, जो कि प्रेग्नेंट भी थी और एक बच्चे की माँ भी थी, और कॉलेज की जो है वो लेक्चरर थी, उसका उसने मर्डर भी, और टारगेट जो किलिंग करते हैं उनसे उसने करवाया था। और कैसे करवाया कि लड़की के घर के 5 साल शादी को हुए थे, ठीक ठाक जिंदगी थी, और उस एक दिन वो माँ बाप को मिलने जाती है, हस्बैंड साथ जाता है, बच्चा साथ जाता है, उसी गाड़ी वापस निकलते हैं गाड़ी में, और अपने ही घर से थोड़े से फासले पे जो है वो अगली सीट पे ही खामद भी बैठा होता है, बच्चा भी उसकी गोद में होता है, लेकिन वो जो औरत जो एक बच्चे की माँ बनने वाली थी, सिर्फ उसको ही 4 गोलियां लगती हैं, और वो ऑन द स्पॉट उसकी डेथ हो जाती है। जब इन्वेस्टिगेट होता है तो पता चलता है कि ये इसके खामन ने जो है, उसने हायर किया हुआ था कोई बंदा, और बंदा भी उस मोहल्ले का एक पठान था, उसको उसने हायर किया हुआ था, और वो भी 20 साल का सिर्फ स्टूडेंट था। इसकी तो एक अलग एक कहानी बन सकती है इस पर, कि आप सोचें कि पैसे के लिए हमारी जो नई जनरेशन है वो क्या क्या काम नहीं कर रही, और ये क्या पैसे का बहुत लालच है कि ज़रूरत है पैसे की, इन दोनों पे बात हो सकती है। बहरहाल अभी तो मैं इस वाक़े पे बात कर रही हूँ कि वो पता चलता खामद, पहले तो खामद खूब, उसने पहले मेंटली ही बस प्रिपेयर के, उसने क्या करना है, वो बड़ा रोता है, पीटता है, बेहोश होने के ड्रामे करता है। तो जब हॉस्पिटल उसको ले जाया जाता है तो डॉक्टर्स पुलिस को बताते हैं कि ये जो है ये प्रिटेंड कर रहा है, ये असल में इसको कोई मसला नहीं। वहाँ से पुलिस थोड़ी सी कॉन्शियस होती है, वो जो कैमरा की रिकॉर्डिंग्स होती हैं वो निकाली जाती हैं, आहिस्ता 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 इन्वेस्टिगेशन होती है, तो पता चलता है कि उसके हस्बैंड ने ही जो है वो चंद लोगों की मदद के साथ बीवी को जो है उसका टारगेट किलिंग करवा देता है, और उसको पैसे, और पैसा पहले भी एक अटैम्प्ट उस पर करवाता है, जिसके लिए कोई 12 लाख रुपया देता है, वो ज़ाया हो जाता है। और अब जो था कोई 18 लाख के करीब उसने जो था, जिसमें से 2-3 लाख उसने दिया हुआ था, और काम होने के बाद जो था वो बाकी उसने पे करना था, और वो अपनी बीवी को इसने वजह जो है वो पता चलती है कि जी उसकी शादी से पहले किसी लड़की के साथ दोस्ती थी, पेरेंट्स ने नहीं माने, और इधर इसकी शादी कर दी, और उसके बाद वो बीवी से भी शायद कहता रहा। तो ज़ाहिर है बीवियाँ तो फिर इजाज़त नहीं देती इस बात की, तो उसने इजाज़त नहीं दी, तो बजाय इसके कि वो उसको डिवोर्स कर देता, जब कुछ और पता नहीं, अब उस लड़की का भी कह रहे हैं कि जी उस लड़की का भी बड़ा प्रेशर आ रहा था, क्योंकि उसकी जो है
والدین نے منگنی کر دی تھی اور اس کی شادی ہونے والی تھی. ہو سکتا ہے اس آدمی کی خاطر پتہ نہیں اس نے کوئی بدنامی لی ہو یا کیا ہے، واللہ عالم. یہ تو انویسٹیگیشنس ہوں گے تو سامنے آئے گا سارا کچھ. بہرحال وہ اپنی بیوی کو جو ہے وہ اس کی بیوی جان سے ہاتھ دھو دیتی ہے کہ وہ اس کو چھوڑتا نہیں اور اس کی جان لے لیتا ہے. اب یہ دو واقعات میں نے آپ کے سامنے رکھے، ایک کچھ چند سال پہلے کا اور ایک ابھی چند دن پہلے کا ہے. تو ایز اے پیرنٹ ہمیں بہت کچھ سوچ بھی، جہاں ہمیں یہ تکلیف ہے کہ اس مرد نے جو ہے وہ یہ، ہم تو یہ کہہ دیتے ہیں کہ جی مرد جو تھا اس نے دوسری شادی کرنی تھی، مرد جو ہیں وہ اسی طرح کرتے ہیں، عورتوں کو رستے سے ہٹا دیتے ہیں. تو ایسے بھی تو بہت سے واقعے آتے ہیں کہ آشنا کی مدد سے اپنے خاوند کو قتل کر دیا، بچوں کو بھی مار دیا، بچوں کو نہر میں پھینک دیا آشنا کی مدد سے اور بھاگ گئی آشنا کے ساتھ. تو ہم لوگ جو ہیں وہ اصل میں یا تو ہم چیک نہیں کرتے اپنی اولادوں کی اور اپنے ارد گرد کے وہ کیا کر رہے ہیں، کن غلط کاموں میں جن کے نتائج جو ہیں وہ غلط ہو سکتے ہیں. جب پانی سر سے گزر جاتا ہے، جب ان کے ہاتھ میں بھی کچھ نہیں رہتا، ہمارے ہاتھوں میں بھی کچھ نہیں رہتا، تو پھر وہ اس کو چھپانے کے لیے، اس کو ختم کرنے کے لیے تو وہ پھر اس طرح کے جو ہیں وہ سہارے ڈھونڈتے ہیں اور قتل کرتے ہیں. جیسے میں نے پہلے قصے میں بتایا کہ بیوی نے اپنے شوہر کو جو ہے وہ قتل کیا اپنے آشنا کے ہیں یا دیور کے ہیں اس کی مدد سے، اور اس میں جو ہے خاوند نے اکیلے نے جو ہے وہ جو ہائر کیے بندے ان کی مدد سے بیوی کو رستے سے ہٹا دیا. جانے والی وہ جان بھی بلا وجہ چلے گی، یہ جان بھی بلا وجہ چلے گی. تو یہ بڑی سوچنے کی بات ہے پیرنٹس کے لیے، معاشرے کے لیے، کہ ہم کیوں اتنا پریشرائز کر دیتے ہیں اپنی اولادوں کو، اپنے پیاروں کو، کہ ان کو جان سے جانا پڑتا ہے. اگر ماں باپ، مجھے نہیں پتا بچی نے شیئر کیا ہوا تھا والدین کے ساتھ کہ نہیں، اگر اس نے شیئر کیا ہوا تھا تو والدین کو اس کا کوئی حل نکالنا چاہیے تھا. اول تو لڑکے کو سمجھانا چاہیے تھا، اس لڑکی سے ملنا چاہیے تھا جس کی وجہ سے یہ سارا کچھ ہو رہا ہے. اور اگر پھر بھی وہ دیکھتے کہ یہ مسئلہ حل ہونے والا نہیں، تو بچی کی، اس سے پہلے کہ بچی نے دنیا ہی چھوڑ دی، وہ چاہتے تو وہ کر سکتے تھے نا، اس کی طلاق کروا لیتے، اس کو اپنے گھر بٹھا لیتے. اسی طرح جو پہلے میں نے واقعہ آپ کو سنایا، تو وہ لڑکی کہتی رہی، چیختی رہی کہ میں نے ادھر نہیں شادی کرنی، لیکن انہوں نے یہ جو ایکسچینج کی شادیاں وٹے کی ہوتی ہیں دیہاتوں میں، کہ انہوں نے بھی ان کی بیٹی لینی تھی ان کی، تو ان کو رشتہ نہیں ملنا تھا اگر وہ کر لیتے، تو اس کی بھینٹ انہوں نے اپنی بیٹی کو چڑھا دیا. لیکن اس کا کوئی فائدہ ہوا؟ کوئی فائدہ نہیں. دو خاندان تباہ ہو گئے. تو ہمیں اس معاملے کو بہت سیریسلی لینا ہے. اول تو ہمیں اپنے بچوں کی، اپنی فیملیز کی، اپنے اسٹوڈنٹس کی تربیت ایسے کرنی ہے کہ وہ ایسے کام کے بارے میں غلط سوچے ہی نہ. اور اگر کبھی ہم شروع میں ہی اگر ہم فیل کر لیتے ہیں کہ ہمارا بچہ، بچی یا ہمارا جو دوست احباب جو ہمارے نزدیک ہیں، جن کے ساتھ ہم گھومتے پھرتے ہیں، وہ کوئی غلط طرف جا رہے ہیں، تو ہمیں ضرور ان کو سمجھانا چاہیے، راستہ دکھانا چاہیے. اور جن کے ساتھ یہ زیادتی ہو رہی ہوتی ہے، اگر وہ ریئلائز کرتے ہیں تو ایٹ لیسٹ ان کو ہی اپنے پیرنٹس کو بتانا چاہیے، ڈسکس کرنا چاہیے کہ جی مجھے لگتا ہے کہ یہ فلاں میرا خاوند یا میری بیوی جو ہے وہ میرے ساتھ اب نہیں رہنا چاہتی، وہ مجھے چھوڑنا چاہتی. کیونکہ یہ جو رشتے جو ہے نا کبھی بھی زبردستی نہیں. کچھ تو خونی رشتے ہیں، وہ تو ان میں تو زبردستی کرنے کی ضرورت نہیں. آپ صدیوں آپس میں اب ملیں نہ ملیں، سال ہا سال نہ ملیں، ناراض ہو جائیں، جو مرضی ہو جائیں، لیکن وہ خونی رشتہ اپنی جگہ قائم رہنا. لیکن یہ جو پیار کے رشتے، محبت کے رشتے، مذہب کے رشتے، یہ جو رشتے ہیں ان کو بنانے کے لیے تھوڑا قربانیاں دینی پڑتی ہیں. تو اگر اس طرح کے کبھی کہیں بھی ایشوز آ جائیں تو خدا را، اگر آپ والدین ہیں تو والدین کے حیثیت سے، اگر بہن بھائی ہیں تو بہن بھائی کی حیثیت سے، اگر دوست ہیں تو دوست کی حیثیت سے آپ ضرور جو ہے، اگر وہ جو چھوڑنا چاہ رہا ہے یا آپ جس کو چھوڑا جا رہا ہے، کسی بھی پارٹی کے ساتھ آپ کا تعلق ہے، تو آپ اچھا مشورہ دینے کی کوشش کیجیے. اگر وہ اس ہمت نہیں رکھتے کہ وہ اپنے پیرنٹس سے جو ہے وہ اس کو ڈسکس کر سکیں، آپ جائیے، آپ ہمت کیجیے اور ان کا ساتھ دیجیے اور ان کے والدین کو قائل کیجیے کہ اس سے پہلے کہ کوئی جو ہے بہت بڑا حادثہ ہو جائے، جو کہ ہو رہے ہیں ہمارے ارد گرد. 2 مثالیں تو یہ میں نے تھوڑے سے عرصے کی دی، اور ابھی میں اگر چاہتی تو اسی تھوڑے عرصے کی اور بے شمار اگزامپلس ہیں جو میں آپ کو دے سکتی تھی. یہ 2 اگزامپلس میں نے 2 کلاسز کی اصل میں کوٹ کی، کہ ایک جس کو ہم لوور کلاس کہتے ہیں اور ایک جس کو مڈل کلاس کہتے ہیں. ایک ہی کہانی، دونوں میں ایک ہی طرح کی کہانی جو تھی مشابہت پائی جاتی ہے کہ ایک ہی طرح ہوا. اب جب شادی اس کی بھی ہوگی وقتی طور پہ، تو خوشیاں شادیانے اس کے گھر میں بھی بچے ہوں گے، اس کے گھر میں بھی ہوں گے. تو اب ہمیں جو ہے وہ ان باتوں کو
جو ہے وہ توجہ دینی ہوگی، یا بچوں کی تربیت اور لحاظ سے کرنی ہوگی کہ وہ خود ہی سوچ لیں کہ نہیں ہم نے ادھر رک جانا ہے، اب اس سے آگے کا سفر نہیں ہم کر سکتے۔ اور اگر کبھی کوئی بچہ ضد میں آ گیا ہوا ہے، چھوڑنا چاہتا ہے، یا لڑکی نہیں ادھر رہنا چاہتی یا چھوڑنا چاہتی، جو اگر کوئی وجوہات ہے یا تو اس کو قائل کریں، اگر نہیں ہو سکتا تو پھر یہ کہ کوئی قتل کرے یا کوئی پھانسی چڑھ جائے یا کوئی سوسائڈ کر لے، ان سے بچنے کی پوری کوشش کریں، اور بچوں کی کاؤنسلنگ کریں، ان کو سمجھائیں، ان پہ نظر رکھیں، اور ایسے واقعات کو جتنا ہو سکتا ہے اس کو روکنے کی کوشش کیجیے۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہتی ہوں، اللہ حافظ۔